السلام عليكم، ويلكم باك لانترتينمنت فلوج. ميرے چینل پہ نیو ہیں، کائنڈلی سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو لازمی ہٹ کیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ تک میں رکھ سکوں۔ رمضان کا مہینہ ہے اس لیے میں ایسی ریسیپی بنا رہی ہوں جو آپ کی کام آئے گی۔ میں نے لی ہے تقریباً ٹماٹر، انہیں کاٹ کے کوکر میں ڈال دیا ہے، اور تین چار لونگ اس میں شامل کر دیے، تھوڑا سا پانی اس میں شامل کیا ہے، تقریباً دو بسن والے پتیلے سے پکایا ہے۔ میں پہلے اس میں لہسن ڈالا ہوں، میں نے لہسن ڈال کے اس کو دو منٹ کے لیے اور رکھا ہے آنچ کے اوپر۔ اب اس سمندر کو سینے کی مدد سے جو ہے اچھے سے پھیل لیں گے۔ اور اس سمندر کو پورے پین میں جو ہے ڈال دیں گے۔ اب اس میں ایک چمچ لال مرچ پاؤڈر، ایک چمچ نمک ہے، آدھی چمچ کالی مرچیں ہیں، یہ میں نے اس میں شامل کر دی ہیں۔ ایک کپ چینی بھی اس میں شامل کر دی ہے، ایک کپ سرکہ، اور اس کو ہلکی آنچ پہ جو ہے تقریباً 10 سے 15 منٹ اس کو پکانا ہے۔ ساتھ ساتھ چمچ سے ہلاتے رہنا ہے تاکہ یہ نیچے نہ لگ جائے۔ اسے میں نے ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیا تھا۔ مزیدار کیچپ تیار ہے، رمضان میں استعمال کر کے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا کہ ریسیپی کیسی بنی ہے۔